الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم بزرگان محترم اور برادران گرامی اس وقت سورۃ البقرہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے جو اللہ کے راستے میں قتل کیے جاتے ہیں تم ان کو مردہ نہ کہو وہ تو زندہ ہیں لیکن تم نہیں سمجھتے شہید کے لفظی معنی ہیں گواہی دینے والا اور مذہبی اصطلاح میں شہید اس کو کہتے ہیں جو اللہ کے راستے میں اپنی جان کو قربان کر دے اللہ کے راستے میں نبی کی اطاعت کرتے ہوئے باطل کے خلاف اپنی جان کو قربان کر دینا اعلیٰ درجے کی شہادت ہے شہداء کے متعلق اللہ کا ارشاد ہے بل احیاء عند ربهم يرزقون وہ ہمارے پاس زندہ ہیں اور ان کو رزق بھی ملتا ہے جس کی کیفیت و حقیقت تم نہیں جانتے قرآن کریم کی کئی آیتوں میں شہداء بدر اور شہداء احد کا ذکر ہے حضرات صحابہ کو شہادت دنیا کی ہر لذت سے زیادہ محبوب تھی جب ہی تو وہ مر کر کہتے تھے فزت ورب الکعبہ رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا صحابہ کو شہادت کی موت ایسی محبوب تھی جیسے آج کے لوگوں کو دنیا اور دنیا کی زندگی محبوب ہے آج تو بچ جانے کو سب کچھ سمجھتے ہیں اور صحابہ اکرام قربان ہو جانے کو کمال اور معراج سمجھتے تھے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ دعا کرتے تھے اللہم ارزقنی شہادت فی سبیلک واجعل موتی ببلد رسولک کہ اے اللہ تو مجھے اپنے راستے کی شہادت دے اور یہ شہادت دیار حبیب مدینہ پاک میں نصیب ہو عجیب تمنا تھی کہ شہادت ملے مگر مدینہ طیبہ کے باہر نہ ہو کیونکہ شہادت کی لو لگی تھی بارگاہ الہی میں یہ دعا قبول ہوئی اور حضرت عمر شہید ہوئے مدینہ منورہ میں مسجد نبوی شریف میں نماز کی حالت میں ایک کافر کے ہاتھوں حضرت عمر شہید ہو گئے کسی کی موت پر رنج و ملال ایک فطری چیز ہے شہداء بدر اور شہداء احد پر جب صحابہ کو رنج و غم ہوا تو منافقوں نے کہنا شروع کیا کہ ان لوگوں نے ناحق محمد پر جان دے دی ان کے جواب میں یہ آیت نازل ہوئی بل احیاء ولکن لا تشعرون وہ مرے نہیں ہیں بلکہ انہوں نے ہمیشہ کی زندگی پائی ہے ان کی زندگی تمہاری موجودہ زندگانی سے الگ ہے اس لیے تم اس کو نہیں سمجھ سکتے اور اپنے خیال کے مطابق
تم کو ان کی زندگی ثابت کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بہرحال شہید حقیقی تو وہی ہے جو اللہ کے راستے میں لڑتے ہوئے اپنی جان کو قربان کر دے. لیکن اس کے علاوہ اور بھی ہیں جن کو رسول اکرم سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے شہداء کی فہرست میں شامل فرمایا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے دریافت فرمایا، جانتے ہو شہید کس کو کہتے ہیں؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، جو اللہ کے راستے میں قتل ہو وہ شہید ہے. آپ نے فرمایا، اگر ایسا ہے تو پھر تو میری امت میں بہت کم شہید ہوں گے. صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اور کون کون شہید شمار ہوں گے؟ غور سے سنیے، رسول اکرم سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو اللہ کے راستے میں مارا جائے وہ شہید ہے، جو اللہ کے راستے میں اپنی موت مر جائے وہ شہید ہے، طاعون پلیگ میں جو مر جائے وہ شہید ہے، کالرا ہیضے سے مرنے والا شہید ہے، اچانک پانی میں ڈوب کر مر جانے والا بھی شہید ہے، جو اپنے مال و اسباب کی حفاظت میں لڑتا ہوا مارا جائے وہ بھی شہید ہے، جو اپنی عزت اور اپنے گھر والوں کی حفاظت میں مارا جائے وہ بھی شہید ہے. بعض حوادث ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں مرنے والے شہید شمار کیے جاتے ہیں. انہی حادثات میں سے اس سال منا میں آگ کا حادثہ بھی ہے. حدیث پاک میں حج کو جہاد فرمایا ہے، اور یہ حادثہ عین ایام حج میں پیش آیا ہے. سفر حج میں اور حالت احرام میں جو جاں بحق ہوئے ان کی شہادت میں کوئی شک نہیں. یہ حادثہ بڑا تاریخی اور بڑا المناک تھا، جس پر سارا عالم اسلام سوگوار ہے. عوامی سطح سے لے کر حکومت کے ایوانوں تک میں اس حادثے پر رنج و غم کا اظہار کیا جا رہا ہے. اب حاجیوں کی واپسی شروع ہو گئی ہے، جتنی زبانیں اتنی باتیں. پریس اور میڈیا اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کے شوشے تلاش کرتا رہتا ہے. اس کو خوب اچھا موقع مل گیا ہے. اخبارات سعودی حکومت کو اس حادثے کا ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں، حالانکہ سعودی عرب کی موجودہ حکومت حرمین شریفین کی خدمت اور حاجیوں کی راحت و آرام کے لیے جو کچھ کرتی ہے اس کو تو دیکھنے والے ہی جانتے اور سمجھتے ہیں. جو لوگ سعودی حکومت کو دوشی ٹھہرا رہے ہیں، خود ان کے ہاں کا حال یہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی یاتراؤں میں بڑے بڑے حادثات ہو جاتے ہیں. رمضان المبارک میں حرم شریف میں 20 لاکھ آدمی جمع ہوئے اور سب بخیریت واپس ہو گئے. حج میں لاکھوں لاکھ آدمی جمع ہوتے ہیں، سعودی حکومت صفائی ستھرائی اور آگ سے حفاظت کے بہتر انتظامات کرتی ہے، اس کے باوجود کسی حادثے کا ہو جانا تعجب کی بات نہیں ہے. مقامات حج میں حاجیوں کو کس طرح رہنا ہے اس کے لیے بھی بڑی تربیت کی ضرورت ہے. اسی طرح مرحومین کو ہندوستان لانے کی جو بات ہو رہی ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. میت کو ایک مقام سے دوسرے مقام پر منتقل کرنا جائز نہیں ہے. ان مرحومین کو وہیں سپرد خاک کرنا چاہیے، اور اس مقام سے بہتر و افضل اور کون سا مقام ہو سکتا ہے؟ جو کچھ ہونا تھا وہ ہو چکا. اس حادثے میں کتنے افراد شہید ہوئے، کتنے زخمی ہوئے، صحیح تعداد تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے.
یہ حادثہ کسی آزمائش اور امتحان سے کم نہیں ہے. ہم کہاں اس قابل کہ وہ ہماری آزمائش کرے. آزمائش تو بڑوں کی ہوتی ہے, ہم تو اتنے کمزور و ناتواں ہیں کہ اس کی آزمائش کا معمولی سا جھٹکا بھی برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے کلمہ پڑھا ہے, توحید پر ہمارا ایمان ہے, لوح و قلم کعبہ و نبی پر ہمارا ایمان ہے, قرآن قیامت تک کے لیے رہنما ہے, قرآن اور اسوہ نبوی کی پیروی و اطاعت ہی میں ساری انسانیت کی نجات و کامیابی ہے. ایسے حوادث کے وقت میں قرآن سے کیا رہنمائی حاصل ہوتی ہے, یہ ہم کو غور کرنا چاہیے کہ قرآن ہم کو کیا پیغام دیتا ہے. یاد رکھیے, دنیا کے سارے انسان ایک ہی راستے سے آئے ہیں, دنیا میں سب آئے ہیں ایک راستے سے, لیکن دنیا سے جانے کے راستے سب کے الگ الگ ہیں. کون سا انسان کس راستے کے ذریعے دنیا سے واپس جائے گا, یہ پہلے سے مقرر و مقدر ہو چکا ہے. راستہ بھی مقرر ہے اور وقت بھی مقرر ہے. قرآن کہتا ہے وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا, اللہ کے حکم کے بغیر کوئی انسان مر نہیں سکتا, اور موت کا وقت تو پہلے سے لکھا ہوا ہے جس کو ٹالا نہیں جا سکتا. کاتب تقدیر نے پہلے ہی سے لکھ دیا تھا کہ فلاں فلاں کو منا کے میدان میں اس راستے سے ہمارے پاس آنا ہے. سفر حج کی موت اور حالت احرام کی موت, اللہ اکبر. رسول اکرم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک صحابی سفر حج میں تھے, وہ اپنی سواری سے گرے اور ان کا انتقال ہو گیا. یہ بخاری شریف کی روایت ہے. رسول اکرم سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پانی میں بیری کے پتے ڈال کر ان کو غسل دو, ان کے کفن میں صرف دو کپڑے دو, ان کو خوشبو نہ لگاؤ, ان کا چہرہ اور سر کھلا رکھو, یہ قیامت کے دن اس حال میں اٹھیں گے کہ ان کی زبان پر لبیک اللہم لبیک ہوگا, فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيًا أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. مسلمان کا یہی تو ایمان ہے جو اس کو حوصلہ بخشتا ہے اور بڑی سے بڑی مصیبت میں اس کے قدموں کو جمع دیتا ہے. غیروں نے اس حادثے کے وقت مسلمان کے جب اس ایمان کا اندازہ لگایا تو وہ تعجب میں پڑ گئے کہ یہ کیسے لوگ ہیں کہ قیامت صغرا کی اس مصیبت میں خوش ہیں. ان شہداء کی کوئی قیمت نہیں ہو سکتی اور ان شہداء کی کوئی قیمت نہیں دے سکتا. ان کی قربانیوں کا صلہ و بدلہ تو اللہ تبارک و تعالی آخرت میں عطا فرمائے گا. ایک صاحب فرمانے لگے کہ یہ حادثات منا میں ہوتے ہیں, کیوں نہ حاجی لوگ منا کا جانا چھوڑ دیں اور عرفات چلے جائیں, وہیں سے واپس ہو جائیں. میں نے کہا کیوں, کیا موت عرفات میں نہیں آ سکتی؟ کہ عرفات چلے جائیں اور منا نہ جائیں, موت تو وہاں بھی آ سکتی ہے. جس کی موت جہاں آنی ہے وہ تو آ کر رہے گی. مسلمان موت سے نہیں گھبراتا, از خود موت کے منہ میں نہیں جاتا, جب وہ آ جائے تو اس سے نہیں بھاگتا, بلکہ اس کا تو یہ حال ہوتا ہے کہ لائی حیات آئے لے چلی قضا چلے, نہ اپنی خوشی آئے نہ اپنی خوشی چلے. کوئی یہ سوچ سکتا ہے کہ وہ لوگ اگر اس سال حج میں نہیں جاتے تو ان کی موت نہیں آتی. جنگ احد میں 70 صحابہ شہید ہو گئے تو منافقوں نے بکواس شروع کی کہ اگر وہ لوگ ہماری بات مان لیتے تو مارے نہیں جاتے,
لو اطاعونا ما قتلوا. قرآن نے کہا قل فدرعوا عن انفسكم الموت ان كنتم صادقین. پیارے رسول آپ فرما دو اگر تم سچے ہو تو اپنے اوپر سے موت کو ہٹا کے بتا دو. موت جب آنی ہے جہاں آنی ہے آ کر رہے گی. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. اگر تم مضبوط قلعوں میں محفوظ ہوگے تو موت تم کو وہاں بھی آ کر پکڑ لے. کیا لوگ ایمان مفصل کو بھول گئے جس میں کہتے ہیں والقدر خیره وشره من اللہ تعالی. خیر و شر سب اللہ کی طرف سے. موت و حیات, نفع و نقصان, بیماری و تندرستی سب اللہ کی طرف سے. سب کچھ من جانب اللہ ہوتا ہے. لیکن اعلیٰ درجے کا ایمان یہ ہے کہ انسان کمالات کو اللہ کی طرف منسوب کرے اور نقصانات کو اپنی ذات کی طرف منسوب کرے. دیکھیں سب کچھ اس کی طرف سے ہوتا ہے, مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں کیا عرض کیا, وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ. پروردگار بیمار میں پڑتا ہوں, شفا تو دیتا ہے. میری بے احتیاطیوں اور بد پرہیزیوں کی وجہ سے بیماری آتی ہے اور شفا اور صحت تو عطا فرماتا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے مرض کو اپنی طرف منسوب کیا اور شفا کو اللہ کی طرف منسوب کیا. یہ اعلیٰ درجے کی توحید ہے, کیونکہ وہ آسمان والا تو کریم ہے, اس کا نام غفور الرحیم ہے. وہ اپنے بندوں پر رحم و کرم ہی فرمانا چاہتا ہے. ہماری بے احتیاطیوں اور زیادتیوں کی وجہ سے ہم پر مصیبت آتی ہے, اور اس لیے آتی ہے کہ ہم اس کی طرف لو لگائیں, اس کی طرف رجوع ہوں اور اس کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں. مؤمن کا کوئی حال اجر و ثواب سے خالی نہیں. اس کو نعمت ملتی ہے تو وہ شکر بجا لاتا ہے, مصیبت آتی ہے تو صبر کرتا ہے. جو زندہ و سلامت اور گویا موت کے منہ سے نکل کر واپس آ گئے وہ شکر ادا کریں. یہ شکر انسان کو بہت اونچے مقام پر پہنچا دیتا ہے, اور مصیبت پر جب مؤمن صبر کرتا ہے تو وہ اجر کا مستحق ہو جاتا ہے. قرآن نے قیامت کا نقشہ بیان کیا کہ قیامت میں انسان آخرت میں اپنے رشتہ داروں سے, بیوی بچوں سے, بھائی بیٹوں سے, دوستوں سے بھاگا بھاگا پھرے گا, اور ہر ایک کو اپنی جان کی پڑی ہوگی. اس سال جن لوگوں نے حج کیا انہوں نے قیامت کا ہلکا سا نقشہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. شوہر کہیں, بیوی کہیں, دوست کہیں, بھائی کہیں. اس حادثے کا ایک افسوسناک پہلو یہ بھی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ صاحب اس حادثے میں تمل ناڈو کے سارے حاجی محفوظ رہے. حالانکہ یہ بات صحیح نہیں ہے. منا میں جو کچھ جانی و مالی نقصان ہوا وہ ہمارا اپنا نقصان ہے, پوری ملت اسلامیہ کا نقصان ہے. اے مسلمانوں, تم یہ علاقائیت کے اعتبار سے کیسے سوچنے لگے؟ تم ایک قوم نہیں ہو, تم ایک امت ہو. امت کسی علاقے اور قوم کا نام نہیں ہے. رئیس التبلیغ بڑے حضرت جی مولانا یوسف صاحب نے فرمایا تھا, ہزاروں قوموں علاقوں سے جڑ کر امت بنتی ہے. اگر کوئی شخص اپنی قوم کو علاقے کو اپنا سمجھتا ہے اور دوسرے کو غیر سمجھتا ہے, وہ اس امت کو ذبح کر رہا ہے اور رسول اللہ اور صحابہ کی قربانیوں پر پانی پھیر رہا ہے. ان ھذہ امتکم امتا واحدہ. تم ایک امت ہو, اور امت کے لحاظ سے سوچو کہ جو کچھ نقصان ہوا ہمارا اپنا نقصان ہوا ہے. آج ساری تباہی کی وجہ یہی ہے کہ مسلمان ایک امت نہیں ہے. اگر وہ امت بن جائیں تو ساری دنیا پر غالب آ جائیں. بس دعا فرمائیے کہ اللہ تبارک و تعالی ان مرحومین کو بلند درجات عطا فرمائے, ان کے متعلقین کو صبر کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ رب العزت
زخمیوں کو صحت کاملہ شفائے عاجلہ مرحمت فرمائے، حرمین شریفین اور حج و مقامات حج کی ایسے حوادث سے ہمیشہ حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف المرسلین وعلى آله وصحبه اجمعین۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم قديم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم۔ الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين المهديين، وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين، خصوصا على سيدنا أبي بكر وسيدنا عمر وسيدنا عثمان وسيدنا علي، وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر من نصر دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا معهم. عباد الله، اتقوا الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على البلاء، هيا على البلاء. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. صفیں درست کر لیجئے، صفوں کی درستگی سے نماز درست ہوتی ہے۔ الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده لك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر, الله أكبر.